سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظیم تجارت کے وسیلہ اور جلیلہ سے بھائی محمد بشارت صاحب نے کام کا آغاز کیا، اس میں برکتیں عطا فرمائیں، الہ العالمین حلال طیب طاہر وافر مقدار میں عطا فرمائیں، حرام کے تمام ذرائع سے بچنے کی توفیق عطا فرمائیں، ان کے کاروبار میں اپنی ذات ذات رحمت و برکتوں کا حضور عطا فرمائیں، دین دنیا اور آخرت میں عزت میں مزید اضافہ فرما، جتنے بھی احباب دور و نزدیک سے چل کے حاضر ہوئے تمام کہانا اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، ہمارے اوٹھے ہوئے ہاتھوں کو ان کے حق میں شرف قبولیت عطا فرما، برکت والا رزق وافر مقدار میں عطا فرما، اللہم انزل علینا رحمتا، اللہم انزل علینا برکتا، اللہم انزل علینا شفا، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، مبارک نہیں نہ چما صاحب مبارک نے ماشاء اللہ سائی صاحب جناب چیئرمین صاحب بہت بہت مبارکاں جی نواز طور پر کی دار ہیں سات سات مبارکاں اللہ جناب ترقی دے آمین ہماری برکت بنے آمین ہماری طرح مبارک سے میں صاحب اللہ پاک رزق روزی بھگتا بنے جی ماشاء اللہ بہت سنا بہت خوبصورت بسم اللہ الرحمن الرحیم میں تمام لوگوں نے شکریہ ادا کرنا جو لوگ اطلاع بلائے دعا بات ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ ہر قسم میں ورائٹی اسکول نے یونیفارم وغیرہ ہر چیز ان شاء اللہ میری مرسیت ہے شاپے پر اور سستے دموں میں مرسی کوشش کرنا کہ مناسب ریٹ میں اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہر چیز بستے کاپی پنسل ورائٹی تمام ان شاء اللہ مرسی سارے صاحب نے میں شکریہ ادا کرنا جو آئے تھے افتاح پہ نے باقی ارشد صاحب نے اور اتنے لوگ آئے تھے اسے پٹی صاحب پٹی صاحب اکبر زرگر سارت صاحب باقی تمام میں جناب نے بلے نے شکریہ ادا کرنا اتنی یادیں کی تھیں میں شکریہ تمام نے شکریہ ادا کرنا میں سوچ ہی نہیں سکنا اتنی گیدریں ہو سی ان شاء اللہ تعالیٰ اچھی گیدریں کوئی ان شاء اللہ تعالیٰ مبارک تمام لوگوں کا میں اپیل کر رہا ہوں جنرل اسٹور نہ کام کیتا جائے شکریہ خدا حافظ نہیں
आओ जी अकबर साहब आ जाओ। अच्छा वो मुझा करो।